शहादत के जागते सपने को शरीयत में हुसैन कहते हैं। तलक भाई से लेकर के इन सारे दोस्तों की यहाँ पर कायनात की मालकिन अपनी बारगाह में कबूल करता है। वहादत के मेरे बाद मुझसे बेहतर पढ़ने वाले लोग मौजूद हैं। अजीज मोहतरम जनाब अली नकी साहब, बड़ा मोतबर मोहतरम इजाफा है नसरी जाकरी की दुनिया में। जनाब फैसल जमशेद साहब, क्या कहने, एक अजीम अमानत के अमीन हैं ये काजी साहब मरहूम, अल्लाह मकाम हो जैसी अमानत इनके सीने में दफन है। बस लफ्जों का सफर करते हुए चार पांच कते पढ़ने मुझे और या अली मदद, मौला आपको इज्जत दे, सदा जी आप सदा सुखी रहे। सिवाय गमे हुसैन की अजीज ने मुझे कह दिया है कि हुस्न की शरीयत के आखिरी पैगंबर की बारगाह में, बादशाह अली अकबर की बारगाह में चार पांच कथा सुना दे। बस आए मुझसे बेहतर पढ़ते ही अजीजान ये पढ़ते रहेंगे। मैं यकुम शाबान से सफर शुरू कर रहा हूँ, एक एक कथा पढ़ते हुए 10 शाबान तक का सफर सुनो, जिंदगी फिर ले आई, इंशाल्लाह आपके मेयार की नौकरी करेंगे। दरूद एक खूबसूरत करके पढ़ दो, तमाम शहर विलायत का जहन जिंदा है, मुर्शिद जिन्ना आखोगे उन्ना पढ़ागा, चौथे में से भी मैंने कीमत रह उस पिंडाल तो काखोगे कल तक पढ़ता रहूंगा। मैं कह तमाम शहर विलायत का जहन जिंदा है, बस एक फर्द नहीं मशरक ऐन जिंदा है, अली की लाडली बेटी तेरे करम को सलाम, सुना है तेरी वजह से हुसैन। वाटे भी क्या कहने मुशरों, तमाम शहर विलायत का जहन जिंदा है, बस एक फर्द नहीं मशरक ऐन जिंदा है, अली की लाडली बेटी तेरे करम को सलाम, सुना है तेरी वजह से। बात तो गिर शादी मिंबर की इज्जत की कसम है, इसनाद पीर ने इस जुमले पे नारा लगवाया होता मैं अगला जुमला कभी ना कहता। मैं 33 साल के मुताले की कसम खा के कह रहा हूँ, अल्लाह की कायनात का इतना अमीर जोड़ा है अली और बतूल का, मैंने कायनात को अली और बतूल से कुछ ना कुछ मांगते देखा है, खालिक से लेके मखलूक तक मैंने सबको अली और बतूल के दरवाजे पे सवाली देखा है। मुझे नहीं पता क्या शख्सियतें हैं, क्या मेयार है अली की बेटी का, क्या मेयार है अली के बेटे का, मैंने कायनात को बतूल और अली से मांगते देखा है, इन दोनों को एक एक बार मांगते देखा है, या अली ने जैनब मांगी है या बतूल ने गाजी मांगा। मैंने अली को आलिया मांगते देखा है या बतूल को गाजी मांगते देखा। 10 मिनट और सुनते हो मुझे, ये इतने चेहरे मेरे सामने बैठे हो, तुम्हें इस जिक्र की इज्जत का वास्ता, वो सामने सफेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग हैं और वो हाथ उठाते हैं, तू जी मैं पुत्रा, तू जी मैं पुत्रा, मेरी गल मैंने करा दे, मेरी बड़ी मेहरबानी। ये जो सफेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग बैठे हैं ना, ये बोले हैं, इन बच्चों की मिन्नत कर रहा हूँ,
میرا لفظ سمجھ آ جائے تو ضرور بولنا. یکم شعبان سے میں تین شعبان تک چار مصروں کے ذریعے آنا چاہ رہا ہوں. نازل ہوا علی کا پسر آسمان سے. نازل ہوا جعفری صاحب اتنے لاڈ سے بلایا آپ نے مجھے. میں شاید زندگی کی ذاکری میں پہلی بار اس دربار میں حاضر خدمت ہوا. یہ میرے ہاتھ بندے ہوئے ہیں اس مرشد زادے سے لے کے آخری حلالی تک. جو بندہ کھاتا ہی علی کے بچوں کا ہے اسے علی کی ولایت کا واسطہ دے رہا ہوں. میرا کافیہ بسم اللہ کراں غازی استا دینے میرا کافیہ نہ ضائع ہو جائے. تم لوگ دیو بیٹا جناب علی عمران صاحب قصیدے کی دنیا کا ایک اور نام یعنی وقت اور تھوڑا ہے. بس مجھے اگلے کافی کی قیمت طلب شاہ جی اپنے پنڈال سے لے دو پھر میں دانت کا سوال ہی نہیں کرتا. میں نے کہا نازل ہوا علی کا پسر آسمان سے اسلام سانس لینے لگا اطمینان. سلام ہے نازل ہوا علی کا پسر آسمان سے. نازل ہوا علی کا پسر آسمان سے اسلام سانس لینے لگا. آوا تکی شاہ جی لیک گل ہے ایک منظر ہے. میں مالکاں دی قسم ہے کوئی نہ بولے نہ جو تسا میں بس دعا کر دیا دے. میں آکھاں گا میں طلعت پیر کول آیا تے پیار نال آیا تے مینوں دی قیمت مل گئی. لوگ کافیہ سنیا دے اسلام سانس لینے لگا اطمینان سے. حسین کو اٹھا کے ہاتھوں پہ رکھ کے محمد فرماتے یہ معجزہ ہے مجھ سے ہے تو اور تجھ سے میں. حق نے ہمیں بنایا ہے کتنے دھیان پکی گل ہے تو پھر کیا بات ہے تے او پھر لو جعفری صاحب سرکار جوش سے لے کے مسند بھی شہید عالم و مقامہ تک سنا ہوا ہے آپ نے. ممبر پہ اعلان کر رہا ہوں 33 سال کا شوکت رضا بھی یاد ہے آپ کو. اس سے پہلے شعر میں یہ بات سنی ہو کوئی داد نہیں. ممبر پہ اعلان کر رہا ہوں شبیر کے ایک اسم پہ یوں مرتا ہے پانی. ادھر ہی میں تینوں ایک مصرع سنا لوا. شبیر کے ایک اسم پہ یوں مرتا ہے پانی. شبیر کے ایک اسم پہ یوں مرتا ہے پانی. مولا کے عزادار کا دم بھرتا ہے پانی. اشکوں میں سبیلوں میں نیازوں میں سمٹ کر شبیر منانے کے جتن کرتا ہے. عزت مہمان ہیں میرے اللہ عزت دے غازی وسط رکھنے آزادار نے پاکاں دے. لے پائیا پھر ایڈی اوکھی گل تے کھلو کے نعرہ لائی لے گل اس تو اوکھی کروں تے ممبر پاک تے ہاتھ سے تے کھلوتا باوضو ہاں. اس ساتھ تو بعد داد منگا اگلا ساری نہ آوے. اس گل تے ایک بندہ جیندا جاگدا چپ کر گیا قبر تک معاف نہیں کرے گا. تم سے شکست خورتا ہے تقدیر بس کرو. تم سے شکست خورتا ہے تقدیر پس کرو. ہاتھ رکھ منہ پہ ہاتھ ہٹے تو بول. تم سے شکست خورتا ہے تقدیر پس کرو. پس لے کے ممکنات کی جاگیر پس کرو. توحید پر حسین نے اتنے کرم کیے کہنا پڑا خدا کو بھی شبیر.
جی نسلہ جیون تھوڑی پتر جیون تھوڑے کروڑا والی شکریہ تم سے شکست خائی تو ہم نفس المطمئنہ پھر جی راؤ رب کے راضیہ مرضیہ تم سے شکست خوردا ہے تقدیر میں مالکاں دی قسم ہے میں وعدہ کر چکیا میں ہوں اگلے سال کی بھی قیمت نہیں منگنی میں اپنے وعدے دے قائم ہاں تے دل میرا انج کرتا پیا نا چار مصرے پڑھن نوں جے اجازت دیو سارے ویر میرے کچھے ہو گئے تے میں پڑھ لوا حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو بس اب حسین بچانا خدا کی باری حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو میں کہہ رہا ہوں یہ سی ڈی بن رہی ہے میری سی ڈی پوری دنیا میں بانٹ دو بسم اللہ کا غازیستان دینا پوری دنیا میں میری سی ڈی تقسیم کر دو اور پوری دنیا کے علماء سے کہو شوکت کیا گیا ہے جب میرے کاروان معصوم ہو قافلہ بڑا ہو ہدف دور ہو راستے میں جاننے والوں کے مفت میں کام ہو جاتے ہیں حسین گھر سے توحید بچانے نکلا تھا راستے میں شریعت بچ گئی نبوت بچ گئی ولایت بچ گئی انسانیت بچ گئی طریقت بچ گئی شرافت بچ گئی مشہد بول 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 میرے ساتھ یہ بھی دبیہ حسین کا ہدف توحید بچانا تھا ہاں 28 جب کو مدینے سے چلا نانا کا شہر بچ گیا مکہ چھوڑ کے نکلا حج بچ گیا پانی نہ پیا روزہ بچ گیا سجدے میں سر رکھا نماز یہ ہدف نہیں حسین کا ہدف توحید ہے حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو حسین گھر سے چلا تھا علی عمران بیٹے کی جگہ میرا میں منبر پہ عمران کہہ رہا ہوں جب تک جیوں گا اس بندے کا مطلوب رہوں گا جسے اردو سمجھ آئے اور وہ بولے حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو بس اب حسین بچانا خدا کی باری ہے گلی گلی میں اگر ہو رہا ہے ذکر حسین کرم نہیں ہے یہ وحدت کی ذمہ داری گلی گلی میں اگر ہو رہا ہے ذکر حسین پتہ نہیں بابا کی آخیا جو بھی آخیا جی میں سکول نہیں گیا نا میں پتہ لگا گلی گلی میں اگر ہو رہا ہے ذکر حسین کرم نہیں ہے یہ وحدت کی ذمہ داری ہے پانچ قطعات کا وعدہ کیا تھا میں نے ایک عزیز سے حسن کی شریعت کے آخری پیغمبر کی بارگاہ میں پانچ قطعات بادشاہ علی اکبر کی بارگاہ میں رافی صاحب راضی رہیے گا نوکری میری ہو گئی طلعت بھائی حاضری ہو گئی بابا سنا اچھا جی راضی رہیے گا پانچ قطعات کا وعدہ وہ پانچ قطعے سنو بہت لگے تو 10 منٹ اور پڑھوں گا کسی پہ اجازت اوپر سے اس کا حکم یہ ہے کہ سرائکی والا قطع ضرور سنا میں انہوں آخیا بھائی میں پتہ نہیں تھے سرائکی سنتے نہیں سنتے انہوں نے مجھے جواب رکھے سارے جا کر انگریزی پڑھتے پہ سارے سرکی پڑھتے پہنے میں کہا چلو ٹھیک ہے مصطفیٰ دی مکمل شبی بن گیا ہے میں کہتے ہیں سرکی کون سنے گا آندھے پہ چودری عطا صاحب انگریزی پڑھتے پہنے مصطفیٰ دی مکمل شبی بن گیا ہے لالا توجہ مصطفیٰ دی مکمل شبی بن گیا ہے اے وجاہت تو ود کے وجی بن گیا ہے یارا شابان کو سوچیا کبریا میں تو اکبر بنائے نبی بن گیا
اللہ ناصر دعا کریا جی مصطفیٰ دی مکمل شبیہ بن گیا ہے اے وجاہت تبت کے وجی بن گیا ہے یہ سرفراز لب لب کے تھک گئے تینوں مصطفیٰ دی مکمل شبیہ بن گیا ہے اے وجاہت تبت کے وجی بن گیا ہے یارا شعبان کو سوچیا کبریا میں طاقتور بنائی عمران جی میں چار مصرے ہو سرائیکی تے پڑھ لوں ہے عمران صاحب جتنا دل ہے اکبر ہی ابتدائے اذان و صلاۃ ہے یہ تو پھر جاتی ہے بابا جی ہنے تو ساکھے دینا دلی پڑھ پھر میں ایک اوکھا مصرہ پڑھ سڑیا تو شک کر گئے ہوں اللہ اکبر اذان بھی اکبر کے نام سے سر اٹھائے میں کہہ رہا ہوں اکبر ہی ابتدائے اذان و صلاۃ ہے یوسف بھی دے حسن دی واجب زکات اکبر ہی ابتدائے اذان و صلاۃ ہے اکبر ہی ابتدائے اذان و راضی ہے اکبر ہی ابتدائے اذان و صلاۃ ہے یوسف بھی دے حسن دی واجب زکات ہے عمران جی منبر پہ میرے بات پڑھنے والے ذاکر مجھ سے بہتر پڑھنے والے بیٹھے سو سال کا کوئی بندہ اور وہ کہے دنیا کی کسی زبان میں کسی عالم ذاکر شاعر سے یہ بات میں نے سنی ہے کوئی داد نہیں پہلی بات سنو تو جو نہ کرو اکبر کے یوں بولنا مجھے لگے میں اس مجلس میں آئے ہوں اکبر ہی ابتدائے اذان و صلاۃ ہے یوسف بھی حسن دی واجب زکات ہے پہلے نبی کو دیکھ ودوں دی شبی کو دیکھ اکبر نماز حسن دی دوجی رکعت پہلے نبی کو لکھ دو قطعے میں پڑھ گئے ہوں تین قطعے اور پانچ قطعے آپ کا وعدہ تھا یا علی مدد پہلے نبی کو لکھ جی تامین ہوں دی پہلے نبی کو لکھ وطن دی شبی کو لکھ اکبر نماز حسن دی لو جھی رکعت ہے سونے دلیا تو ساں سریکی سنی ہیں جے تو ساں دل میرا بڑا کرتا ہے چار میں سے ہور پڑی جاؤں ہے جادہ سر جی بارہ کی لڑائی نہیں کرنا چار میں سے اور میں پڑھ لوں یہ جشن پڑھ کے میں عرشیاں کو بھی میں کہ جشن پڑھ کے تے عرشیاں کو بھی کر میں اپنا مرید سکتا ہوں جگ جگ جی وہ یہ جشن پڑھ کے بالکل مجھے جانا چاہیے ساجد بھی آگیا اللہ نظر بس سے بچائے اے جشن پڑھ کے تے عرشیاں کو بھی کر میں اپنا مرید سکدا ناز ویکھی میرا سرفراز باہر تو گیر شاہ جی ناز ویکھیا جی اس دروازے دی نوکری دا پئی ناصر من کی مانے میں پیادا اے جشن پڑھ کے تے عرشیاں کو بھی کر میں اپنا مرید سکدا حسین تے چند ہاں میں ذاکر تے خود دیلے رسید سکدا حسین دے چند ہاں میں ذاکر مالکاں دی قسم ہے 14 تو بعد تو اڈا آسرا بنیا بیڑا اوکھا سن لے نہ تے آسرے تے چوتھا مصرے تے بہت اوکھے تے بہت احسان ہوئے گا اس بندے دا میرے تے دن سمجھ آوے تے بولے تے سمجھ نہ آوے انہیں خبر ہی مانی میں پیدا حسین دے چند ہاں میں ذاکر تے خود دی دے رسید سکدا اے لوہ دے کاتب کو کوئی نہ ساوے جو حسن یوسف دے روپ پا نہیں میں صرف اکبر دوال دے کے ہزار یوسف کریم زندگی باقی ملاقات
جی بیٹا غازی مولا نہیں پڑھا میں نے. اچھا دسترس میں ہے اسی شیر کی اکھا پانی, اکھا ہندی زبان کی لفظ ہے سارے کو بولتے ہیں. دسترس میں ہے اسی شیر کی اکھا پانی, شان سے چشم ازادار میں رکھا پانی. بولنا چھیڑا گیا مجھے. دسترس میں ہے اسی شیر کی اکھا پانی, دسترس میں ہے اسی شیر کی اکھا پانی, شان سے چشم ازادار میں رکھا پانی. الکما فرات اب کف افسوس ملے جاتی ہے کیوں, اس نے دریا میں اتر کر بھی نہ چکھا. تو جو اب پڑھنے لگا ہوں وہ کبھی نہیں پڑھا, زندگی میں پہلی بار پڑھ رہا ہوں. یا علی مدینہ.